أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. خذ العفو وأمر بالعرف وأعرض عن الجاهلين. وإما ينزغنك من الشيطان نزغ فاستعذ بالله إنه سميع عليم. صدق الله العظيم. آیت کریمہ میں اللہ تعالی نے جو بات ارشاد فرمائی اس کا مفہوم یہ ہے کہ درگزر کا معاملہ اختیار کیجئے اور نیکی کا حکم کیجئے اور جاہلوں سے کنارہ کشی اختیار کیجئے اور اگر شیطان کی طرف سے کوئی وسوسہ آ جائے تو اللہ کی پناہ کا سوال کیجئے، وہ ذات سننے والی ہے، وہ ذات جاننے والی ہے۔ اس آیت کریمہ کی تفسیر میں حضرات مفسرین یہ بات ارشاد فرماتے ہیں کہ یہ آیات اخلاق کا مجموعہ قرآنی آیات کے ذریعے سے ایک ہدایت نامہ ہے اور اسی ہدایت نامے کو اختیار کر کے نبی اکرم صلی اللہ علیہ وسلم کو خطاب اس بات کا ملا کہ آپ کے اخلاق انتہائی اعلیٰ تھے، اعلیٰ درجے کے اخلاق پر نبی اکرم صلی اللہ علیہ وسلم فائز تھے اور آپ کے اخلاق کیا تھے؟ وہ قرآن کریم ہی تھے، جن باتوں کا حکم قرآن کی طرف سے تھا اللہ کے نبی اس کو اختیار کرنے والے تھے، جن باتوں سے قرآن روکنے والا تھا اللہ کے نبی صلی اللہ علیہ وسلم اس سے بچنے والے تھے۔ تو آپ کے اخلاق تو قرآن ہی قرآن تھے۔ تو اس آیت کریمہ میں اللہ تعالی نے جو اخلاق کو بیان کیا ہے اس کی تفصیل میں یہ بات ارشاد فرماتے ہیں کہ نبی اکرم صلی اللہ علیہ وسلم کو اللہ عز و جل نے یہ بات ارشاد فرمائی کہ آپ لوگوں کے اعمال میں، لوگوں کے عبادات میں جو ان کی سرسری عبادت ہے اس کو قبول فرما لیا کریں، زیادہ ان عبادات میں، اعمال میں جستجو اور انتہائی آگے بڑھنا، اعلیٰ درجے کا اس کو سر انجام دینا، اس کے پیچھے آپ نہ پڑے۔ جو انہوں نے اپنے اعمال میں، عبادات میں سرسری کام کو سر انجام دے لیا، آپ ان کی طرف سے اس کو اختیار کر لیں، قبول کر لیں، اس عملی کام میں، اس عبادت میں، اس عمل میں انتہائی درجے کا عمل
اس کی تمنا آپ ان سے نہ کریں، یعنی اس کا سوال ان سے نہ کریں۔ اگر وہ اپنی عبادت کو سر انجام دے رہے ہیں اور اپنے اخلاق کو، اپنے معاملات کو، اخلاق کو اور شرعی اعمال کو سر انجام دے رہے ہیں اور وہ اس میں سرسری کامیابی اختیار کر رہے ہیں، تو آپ ان کی جانب سے اس کو بھی قبول کر لیجیے۔ اب ظاہر سی بات ہے، نماز پڑھنا مطلب کیا ہے کہ ساری کی چیزوں سے توجہ ہٹا کر ایک اللہ کی طرف توجہ کر کے کھڑا ہونا، ہاتھ باندھنا، دل اور دماغ کا اس کی طرف متوجہ ہونا، حمد و ثنا کے ذریعے سے اپنے معروضات کو بذات خود اس کے سامنے رکھنا اور یوں سمجھنا کہ میں اللہ کی ذات سے براہ راست مخاطب ہوں، یہ ساری چیزیں نماز میں بجا لانا۔ فرماتے ہیں کہ پھر اس کی صورت حال کیا ہوگی کہ اعلیٰ درجے کا خشوع و خضوع سامنے آئے گا۔ فرماتے ہیں کہ یہ عمل تو لاکھوں میں کسی ایک کو حاصل ہو جائے بڑی بات ہے۔ تو آپ ان سے اعمال میں اس درجے کے مطالبے میں نہ پڑیے کہ اگر اللہ کی عبادت کر رہے ہیں ذہن ادھر چلا جاتا ہے، ادھر چلا جاتا ہے، لیکن پھر اپنے آپ کو متوجہ کرتے ہیں، بھول چک ہو جاتی ہے، پھر اپنے آپ کو متوجہ کرتے ہیں، اور جو ابھی نماز کی کیفیات کو بیان کیا ہے اس اعلیٰ درجے کی کیفیات کو اگر یہ نہیں بھی پہنچتے اور پھر جیسی سرسری عبادت کو سر انجام دے رہے ہیں شریعت کے مطابق، تو آپ اس کو قبول کر لیں۔ ہر آدمی سمجھتا ہے کہ میری نماز کیسی ہے، ہر آدمی سمجھتا ہے، اور یہ اللہ کا فیضان ہے۔ اللہ نے اپنے نبی کو بھی یہی حکم دے دیا تو وہ ذات خود پھر کیوں قبول نہ کرے گی ہماری ایسی نماز؟ تعلیم تو ہمیں اس بات کی نہیں ہے، لیکن ہمیں رخصت اس بات کی دے دی گئی کہ ہاں تم نماز پڑھنے کے لیے کھڑے ہوئے، تمہاری توجہ ہمدن اللہ کی طرف ہوئی، لیکن پھر معاملہ ادھر ادھر کا ہو گیا، ذہن ادھر چلا گیا، بھٹک گیا، اور پھر تم اپنے آپ کو لگاتے رہے اور پھر یوں ہی تم نے اپنی نماز کو پورا کر لیا، اللہ اس کو بھی قبول کرے گا، اللہ اس کو بھی قبول کرے گا۔ ورنہ نماز تو وہ کہ آدمی یوں سمجھے کہ میں اپنے رب کریم کے سامنے کھڑا ہوا ہوں، وہ ذات مجھے دیکھ رہی ہے اور میں اس کو دیکھ رہا ہوں، ہمتن اس کی طرف متوجہ، ساری دنیا سے لا تعلقی کا اظہار ہے، ہاتھ باندھے ہوا ہے، ہمتن متوجہ ہے، ہم تو ثنا کر رہا ہے، اپنے معروضات بذات خود اللہ کے سامنے پیش کر رہا ہے اور یوں سمجھ رہا ہے کہ میں براہ راست اللہ سے مخاطب ہوں، اللہ سے ہم کلام ہوں۔ اس درجے کا خشوع و خضوع حاصل ہو جانا یہ بہت بڑی بات ہے، اور اگر حاصل نہ ہو پھر بھی آدمی نماز پڑھے تو روایت میں کیا آتا ہے کہ اللہ تعالیٰ کسی کی نماز کو قبول کرتے ہیں انتہائی اعلیٰ درجے پر، 10 گنا زیادہ، کسی کی 9، کسی کی 8، کسی کی 7، یوں درجہ بدرجہ نماز قبول ہو رہی ہے۔ اللہ اس کو رد نہیں کر رہے، اللہ اس کو مردود قرار نہیں دے رہے، ہاں میرے بندہ کھڑا تو ہوا ہے، میرے سامنے حاضر تو ہوا ہے، ہاں ٹھیک ہے اس کی توجہ ادھر ادھر بٹ رہی ہے، شیطان اس کے پیچھے لگا ہوا ہے۔ بعض لوگ پریشان ہوتے ہیں کہ جب ہم نماز پڑھتے ہیں تو وسوسے آ رہے ہیں، وسوسے آ رہے ہیں، اہل علم فرماتے ہیں وسوسوں کی طرف توجہ نہ کرو، 1000 آتے رہے آنے دو، توجہ نہ کرو، اور آنے کے بعد اس کو پکاؤ نہیں، اس کی طرف سے اپنی نظر ہٹانے کی کوشش کرو، پھر بھی آتے رہے آنے دو، خود تو نہیں لا رہے۔ یہ ابلیس جو ہمارا ازلی دشمن ہے، یہ ہم پر مسلط ہے، یہ ہم پر وسوسے ڈال رہا ہے۔ حکیم الامت حضرت تھانوی رحمت اللہ علیہ یہاں تک کہ ارشاد فرماتے ہیں کہ تمہارے اوپر وسوسے آئے اور ان وسوسوں کو تم دور کرو، پھر تمہارے اوپر وسوسے آئے، پھر تم اس کو دور کرو، پھر وسوسے آئے، پھر تم دور کرو، گھبراؤ نہیں، اللہ اس عمل پر تمہیں اجر دیں گے۔ کیوں؟
مقابلہ ہو رہا ہے. کس سے؟ شیطان سے. یہ تمہاری جان نہیں چھوڑ رہا, تم اپنے آپ کو بچائے جا رہے ہو. یہ تم پر حاوی ہو رہا ہے, تم اپنے آپ کو بچا رہے ہو. اپنے دشمن سے, اللہ کے دشمن سے, نبی کے دشمن سے اپنے آپ کو بچا رہے ہو نا. وسوسے سے باہر نکلتے ہو, یہ پھر ڈال دیتا ہے. پھر باہر نکلتے ہو, فرماتے ہیں گھبراؤ نہیں, اللہ اس پہ پکڑ نہیں کرے گا بلکہ اجر دے گا, اجر دے گا. بڑی بات ہے, آدمی اپنے آپ کو بچاتا رہے. اسی کا نام تو زندگی ہے, اسی کا نام تو زندگی ہے. اس نے تو قسم کھائی تھی, تیری عزت کی قسم, تیرے جلال کی قسم, جب تک کہ بنی آدم کی جان پہ جانے اس کو چھوڑوں گا نہیں. اللہ نے فرمایا کہ میری بھی عزت کی قسم, جلال کی قسم, جب تک یہ میری طرف رجوع کرتا رہے گا میں بھی اس کو نہیں چھوڑوں گا, میں اپنے بندے کو تنہا نہیں چھوڑوں گا. تو جیسے ہی یہ شیطان وسوسے کے حوالے سے مسلط ہو, آدمی کہے اعوذ باللہ, پھر مسلط ہو, پھر کہے اعوذ باللہ. جیسے ہی اعوذ باللہ کہے گا ویسے اللہ اس کو اپنے آغوش میں لے لے گا, اپنی پناہ میں لے لے گا. تو آپ صلی اللہ علیہ وسلم سے خطاب کیا جا رہا ہے کہ اگر آپ کے سامنے یہ ایسی عبادت کو سر انجام دے لیں, آپ اس کو قبول فرما لیجئے. نبی اکرم صلی اللہ علیہ وسلم نے ارشاد فرمایا, اللہ عز و جل نے مجھے اس بات کا حکم دیا ہے جب تک کہ میں اپنے ماننے والوں کے درمیان رہوں گا ان کے ساتھ مسلسل یہ عمل اختیار کرتا رہوں گا. اگر وہ عبادت سرسری بھی سر انجام دے لیں گے اس عبادت کو بھی قبول کر لوں گا. یہ امت پر رحم ہے, امت پر رحم ہے. ورنہ ہم جانتے ہیں ہماری نمازوں کا کیا حال ہے, ہماری نمازوں میں کیا جان ہے, ہماری نمازوں میں کیا طاقت ہے. یہ تو اللہ کا فضل ہے. فجر پڑھتے ہیں وہ ظہر میں پھر بلا لیتا ہے, ظہر پڑھتے ہیں وہ عصر میں پھر بلا لیتا ہے, عصر پڑھتے ہیں وہ مغرب میں پھر بھی بلا لیتا ہے. ہم جانتے ہیں کہ ہم نے کتنی اچھی نماز پڑھی. یہ اس کا فیضان ہے, اس کا فضل ہے, اس کا کرم ہے. اس نے ٹوٹی پوٹی عبادت کو بھی قبول کر لیا. اے میرے بندے آ تو جا, اے میرے بندے آ تو جا مسجد میں, آ تو جا میرے در پر, میں تجھ سے اتنی اعلیٰ درجے کی عبادت کا اس درجے میں مطالبہ نہیں کرتا کہ اگر تو اس کو اس درجے میں سر انجام نہ دے تو میں تیری نماز کو اٹھا کر رد کر دوں. ارحم الراحمین, ارحم الراحمین, سارے رحم کرنے والوں میں سب سے بڑھ کر رحم کرنے والا ہے. ہر آدمی جانتا ہے میرا سجدہ کیا ہے, میرا رکوع کیا ہے, میری تلاوت کیا ہے, میرا دل و دماغ نماز میں کیا ہے. اللہ پھر بھی قبول کر لیتا, اور یہی حکم اللہ کے نبی صلی اللہ علیہ وسلم کو دیا گیا. اور ساتھ ساتھ اس کے دوسرے معنی بھی معمول ہے, یعنی کہ عمل کے اعتبار سے ہے کہ آپ صلی اللہ علیہ وسلم کو خطاب کیا گیا, آپ لوگوں سے درگزر کا معاملہ اختیار کیجیے, درگزر کا معاملہ اختیار کیجیے, آپ معاف کر دیجیے, آپ معاف کر دیجیے, آپ بخش دیجیے. روایت میں آتا ہے جب یہ آیت کریمہ نازل ہوئی آپ صلی اللہ علیہ وسلم نے حضرت جبیر علیہ السلام سے سوال کیا اس آیت کریمہ کا معنی کیا ہے. آپ نے فرمایا اللہ سے پوچھ کر بتاتا ہوں. حضرت سیدنا جبیر علیہ السلام نے اللہ عز و جل سے پوچھ کر نبی اکرم صلی اللہ علیہ وسلم کو فرمایا, اللہ عز و جل کہتا ہے اگر کوئی آپ پر ظلم کرے تو آپ معاف کر دیں, اگر کوئی آپ کو نہ دے تو آپ اس کو بھی عطا کر دیں, کوئی آپ کے ساتھ قطع تعلق ہی کرے تو آپ اس کے ساتھ صلہ رحمی کر لیں, آپ اس کے ساتھ صلہ رحمی کر لیں. اور نبی اکرم صلی اللہ علیہ وسلم کے اخلاق میں سے یہ بات تھی, جو ظلم کرتا درگزر کر دیتے تھے, جو نہ دیتا تھا اس کو بھی عطا کرتے تھے, جو قطع تعلق ہی اختیار کرتا تھا اللہ کے نبی اس کے ساتھ بھی صلہ رحمی اختیار کرتے تھے. اسی میں آپ صلی اللہ علیہ وسلم کی زندگی گزر گئی, اسی میں زندگی گزر گئی. آپ درگزر, معافی, یہ نبی اکرم صلی اللہ علیہ وسلم کی شان تھی, یہ نبی اکرم صلی اللہ علیہ وسلم کی شان تھی. فتح مکہ کا واقعہ دیکھ لیا جائے, کس قدر غلبہ حاصل تھا مسلمانوں کو, کس قدر قوت حاصل تھی مسلمانوں کو, کس قدر دبدبہ تھا, شان تھی, شوکت تھی. لیکن اللہ کے نبی صلی اللہ علیہ وسلم جب سواری پہ سوار ہو کر مکہ کو فتح کر رہے تھے, حضرات اہل علم فرماتے ہیں آپ کی گردن مبارک جھکی ہوئی تھی اور متکبرین کی طرح آپ کا سینہ اور آپ کی گردن چڑھی بھی نہیں تھی. حالانکہ فتح کرنے کے لیے آئے تھے مکہ,
تکبرین کی طرح آپ کی گردن چڑی بھی نہیں تھی، سینہ چڑا ہوا نہیں تھا، ہاں ہم آج پتا کر رہے ہیں، اگلا پچھلا سارا معاملہ چکا دیں گے، نہیں۔ آپ نے فرمایا معاف تو معاف، ہم نے تمہیں معاف کیا، آج کے دن ہم تمہارے برے کام پر تمہیں ملامت بھی نہیں کریں گے۔ لا تصریب علیکم اليوم، معاف تو معاف، آج تو ہم تمہیں ملامت بھی نہیں کریں گے، تم نے ہمیں کس طرح سے در بدر کر کے مکہ سے نکالا تھا، کس قدر در بدر کر کے نبی اکرم صلی اللہ علیہ وسلم کو مکہ سے نکالا گیا تھا، گھر سے بے در کر دیا گیا تھا، اور آپ صلی اللہ علیہ وسلم کس قدر حضرت ابو بکر صدیق رضی اللہ عنہ کے ساتھ مشقت اختیار کرتے ہوئے، چھپتے چھپاتے اپنے آپ کو اللہ کے حکم کو سمجھتے ہوئے کس طرح سے مدینہ ہجرت کر کے گئے، کس طرح سے حضرت ابو بکر صدیق رضی اللہ عنہ نے نبی اکرم صلی اللہ علیہ وسلم کی حفاظت فرمائی، آپ کی جان کو کس قدر خطرات اور خدشات لاحق تھے، پھر بھی اپنی جان کو اللہ کے راستے میں رکھتے ہوئے مدینہ کی طرف ہجرت کر رہے تھے، اور جب مدینہ جا رہے تھے بیت اللہ کس قدر یاد آ رہا تھا، مدینہ پہنچ کر بھی بیت اللہ کی طرف دیکھ کر آپ صلی اللہ علیہ وسلم تمنا کرتے تھے کہ ہائے میرا بیت اللہ۔ پھر اللہ نے آپ کے اس چیز کو، اس عمل کو دیکھتے ہوئے کہا تھا، اے نبی ہم صلی اللہ علیہ وسلم ہم آپ کو وہاں پر لوٹائیں گے، اور اللہ نے پھر واپس لوٹایا، پھر مدینہ واپس آئے، یہ آپ صلی اللہ علیہ وسلم کا حال تھا۔ خزل عفوا، خزل عفوا، درگزر کا معاملہ اختیار کیا جائے۔ میرا عزیزو، یہ کہنا آسان ہے، اللہ ہمیں اور آپ کو عمل کی توفیق نصیب فرمائے، منہ سے آسانی سے یہ لفظ نکل تو جاتا ہے، عملی زندگی میں یہ چیز آ جائے، عملی زندگی میں یہ چیز آ جائے۔ تو میرے عزیزو، یہ آتی وہاں سے ہے جو خود عمل کی زندگی گزار رہے ہوتے ہیں، یہ آتی وہاں سے ہے جو خود عمل کی زندگی گزار رہے ہوتے ہیں، یعنی اللہ والوں کی صحبت اختیار کرنا، اللہ والوں کی صحبت اختیار کر کے ان کی عملی زندگی کو اپنی زندگی میں لے کر آنا، عملی زندگی کو لے کر اپنی عملی زندگی میں لے کر آنا۔ جب آدمی ایسی صحبت اختیار کرتا ہے، اللہ اس کو پھر یہ ملکہ نصیب فرماتے ہیں۔ ظاہر سی بات ہے، آدمی جب کسی کے ساتھ رہے گا تو جیسے کیسے اس کے اعمال ہوں گے، اس کا اثر اس پر چڑھے گا، اس کا اثر اس پر چڑھے گا۔ تو پہلا لفظ ارشاد فرمایا خذ العفو، درگزر کا معاملہ اختیار کیجیے، اور دوسری بات ارشاد فرمائی وامر بالعرف، وامر بالعرف، آپ نے معاف تو کر دیا، لیکن اللہ کی تعلیم کیا ہے، معاف کرنے کے بعد بھی، قرآن کے مزاج کو سمجھا جائے، معاف کرنے کے بعد بھی ایسا نہیں ہے کہ بس معاف کر دیا، بلکہ اس کی فکر بھی ہو۔ عجیب نقطہ قرآن نے یہاں پر ارشاد فرمایا، عمل کے اعتبار سے ہمارے دل و دماغ میں یہ بات نہیں، معاف تو کر دیا، برائی کے اعتبار سے معاف تو کر دیا، لیکن اے مسلمان خیر خواہ، اس کو تعلیم بھی کرنے کی کوشش کر، دیکھ میں نے معاف تو کر دیا، لیکن میرے بھائی یہ برائی کا کام ہے، لیکن میرے بھائی یہ برائی کا کام ہے۔ کس قدر ایک مسلمان کی فلاح اور بہبود میں پرانی ہدایات ہیں، پرانی تعلیمات ہیں، اس انسان کو ہدایت اور فلاح کی طرف لانے کے لیے قرآن کس حد تک گیا ہے، معاف کرنے کا حکم بھی دے دیا، ہو سکتا ہے اسی سے پگھل جائے، لیکن پھر بھی تمہاری کوشش یہ ہونی چاہیے کہ اس مسلمان نے اگر غلط کام کیا میرے ساتھ، میں نے معاف تو کر دیا، لیکن اللہ کہتا ہے اس کی اصلاح کی بھی کوشش کرتے رہو۔ اس کی ہم معاف تو کر دیتے ہیں، ہم معاف تو کر دیتے ہیں، لیکن اصلاح کا مادہ ذہن میں نہیں ہوتا، کہتے ہیں کہ جناب والا ارے معاف بھی کر دیا، اب جا کے تبلیغ بھی کریں، معاف بھی کر دیا اب تبلیغ بھی کرے، ارے یہ قرآن کا حکم ہے۔ اس کو اختیار کرنا آسان کام نہیں ہے، معاف کرنے کے بعد اس کو پھر اچھائی کی تلقین بھی کرنا کہ آپ نے جو یہ کام کیا ہے نا میرے بھائی، یہ اچھا کام نہیں ہے، ٹھیک ہے آپ نے مجھے تکلیف پہنچائی، میں نے درگزر کا معاملہ اختیار کر دیا، لیکن قرآن کے اور حدیث کی تعلیمات کے یہ عمل خلاف ہے۔ وامر بالعرف،
وَأْمُرْ بِالْعُرْفِ اچھائی کی تلقین کرنا. ہمارے معاشرے میں میرے عزیزوں اگر کوئی کام برائی کا کوئی کرتا ہے اول تو اس کو سمجھایا ہی نہیں جاتا, اول تو اس کو سمجھایا ہی نہیں جاتا, اور اگر سمجھانے کی کوشش کی جاتی ہے تو وہ طریقہ اختیار کیا جاتا ہے سمجھنے کے لیے وہ قریب کیا آئے اور بزدل ہو کے دور بھاگنا شروع کر دیتا ہے. اور بزدل ہو کر اول تو سمجھانے کی کوشش ہی نہیں ہے, ارے وہ جانے اس کا کام جانے, یہ نبی کی تعلیم نہیں ہے. وہ جانے اس کا کام جانے, یہ نبی کی تعلیم نہیں ہے. نبی کی تعلیم یہ اس کی فکر کہ وہ دین کے قریب آ جائے, اللہ اس کے رسول کے قریب آ جائے, وہ اپنی برائی پہ جمع رہے اور ہم اپنی اچھائی سے پیچھے ہٹ جائے. ورنہ ہمارے منہ پر یہ الفاظ ہوتے ہیں, ارے 10 مرتبہ اس کو کہا نہیں سمجھتا, نہ سمجھے جائے جائے, تو مطلب کیا ہوا؟ یہ اپنی برائی پہ قائم رہے, میں تو اپنی نیکی آج کے بعد سے نہیں کروں گا. یہ اپنی برائی پہ قائم رہے, میں تو آج کے بعد سے اپنی نیکی نہیں کروں گا, یعنی اصلاح کی کوشش میں نہیں کروں گا. میرا عزیزو یہ پرانی تعلیمات نہیں ہے. آپ صلی اللہ علیہ وسلم نے امت کو اسی حال پر نہیں چھوڑ دیا تھا کہ بھئی یہ جائے اپنا کام کریں, میری سنتے نہیں ہے تو میں کیا کروں. ان کی فکر, ان کے آنے والی نسلوں کی فکر, یہ نہیں مانتے تو آنے والی نسلیں تو مان لیں گی, اسی بنیاد پر ان کا خاتمہ نہیں چاہ رہے اللہ کے نبی. ورنہ طائف کے موقع پر آ کر فرشتہ کہتا ہے یا رسول اللہ حکم دیجیے دونوں پہاڑوں کو ملا کر ان کو نیست و نابود کر دیں. آپ نے فرمایا یہ نہیں مانتے تو ان کی اولادیں مان لیں. یہ نبی کی فکر ہے. تو ہمارے معاشرے میں ایک تو فکر ہوتی نہیں ہے, اور اگر فکر کی کوشش کی جاتی ہے تو میرا عزیزو پھر صورتحال ایسی اختیار کی جاتی ہے کہ دل اس کا چھلی ہوتا ہے, دل شکنی کی جا رہی ہے, اس کو اس طرح سے مخاطب کیا جا رہا ہے, فاسق ہے, فاجر ہے, گنہگار ہے, ملعون ہے, اور جناب والا گمراہ ہے. یہ الفاظ اختیار کر کے میرا عزیزو وہ کہاں پر قریب آئے گا؟ انبیاء علیہ السلام کو جب مخاطب کیا گیا اِنَّا لَنَرَاكَ فِي ضَلَالٍ مُبِينٍ, اِنَّا لَنَرَاكَ فِي صَفَاهَةٍ, ہم آپ کو بے وقوف پاتے ہیں, آپ کو گمراہ پاتے ہیں, تو یہ نہیں کہا کہ تم گمراہ تمہارے باپ گمراہ, کہا کہ یا قوم لیس بی صفاہ, یہ قوم تمہیں غلط فہمی ہے, میں بے وقوف نہیں ہوں, یا قوم لیس بی ضلالہ, اے میری قوم تمہیں غلط فہمی ہے, میں گمراہی پر نہیں ہوں, انا رسول من رب العالمین, وَإِذَا خَاطَبَهُمُ الْجَاهِلُونَ قَالُوا سَلَامًا. جب ایسی بات سامنے آ جائے تو ایسی بات اختیار کرتے ہیں عقل والے جس سے کہ جھگڑا ہی ختم ہو جائے, جھگڑا ہی مرتفع ہو جائے. حالانکہ گالی کا جواب گالی سے ہے لیکن نہیں, معاف کر دیا یا ایسا جواب دے دیا جس سے باتیں ختم ہو گئی. تو لہذا آدمی اگر سمجھانے کی کوشش کرے تو وہ اقوال اختیار کرے جس سے اس کی دلداری ہو, نہ کہ دل آزاری ہو. دلداری کا طریقہ صحابہ رضی اللہ عنہ اجمعین نے سکھایا, وہ حضرت حسن اور حسین رضی اللہ عنہما کا واقعہ مشہور ہے, جب وضو کرنا ان بوڑھے صاحب کو نہیں آتا تھا تو مخاطب کر کے یہ نہیں کہا بڑے میاں عمر اتنی ہو گئی قبر پہ پاؤں لٹک رہے اب تک وضو کرنا نہیں آیا, نہیں, بلکہ اپنے آپ کو حضرت حسن حسین رضی اللہ عنہما نے اپنے آپ کو ان کے سامنے گویا کہ جاہل بنا دیا کہ ہمیں نہیں آتا, اور کہا کہ بڑے صاحب آپ تو ہمارے سے عمر میں بڑے ہیں, ہم وضو کر کے آپ کو دکھاتے ہیں, آپ دیکھ لیجئے ہمارا وضو سنت کے مطابق ہے یا نہیں. جب انہوں نے دیکھا تو کہا کہ صاحبو ارے ساری زندگی تو میں بے سنت کے اعتبار سے وضو کرتا رہا, تمہارا وضو سنت کے مطابق ہے. یہ طریقہ اختیار کیا. لہذا اللہ عز و جل فرمانے معاف بھی کیجئے اور ساتھ ساتھ در گزر کا معاملہ کرنے کے ساتھ ساتھ امر بالمعروف کرنے کا بھی اہتمام کیجئے. اور اس کے بعد بھی اگر کوئی آدمی نہ سمجھے, ایسا ہوتا ہے بسا اوقات ہم نے سمجھایا لیکن پھر بھی الجھ رہا ہے, پھر بھی الجھ رہا ہے, تو اس کے متعلق اللہ فرما رہے اب آپ کنارہ کشی اختیار کر لیجیے.
عن الجاہلین. اب صورت حال ایسی ہو گئی ہے کہ آپ کنارہ کشی اختیار کر لیجئے, لیکن اہل علم یہاں پر یہ بات بھی ارشاد فرماتے ہیں مسلمان کی شان یہ ہونی چاہیے کنارہ کشی اختیار کرنے کے بعد بھی اس کے لیے خیر خائی کا مادہ دل میں رکھے, اس کے لیے خیر خائی کا مادہ دل میں رکھے. ہو سکتا ہے ابھی نہ سمجھ پا رہا ہو, ہو سکتا ہے ابھی نہ سمجھ پا رہا ہو, ہو سکتا ہے اس کے اوپر شیطان کا غلبہ ہو. یا اللہ اگر بعد میں مجھے موقع لگے گا میں اس کی اصلاح کی کوشش کروں گا, مجھے بعد میں موقع لگے گا اس کی اصلاح کی کوشش کروں گا, یہ مسلمان کی صفات ہے. وَأَعْرِضْ عَنِ الْجَاهِلِينَ کا مطلب صرف اتنا نہیں لکھا اہل علم نے, بلکہ اپنے دل میں مسلمان کے لیے غمخواری رکھے, ابھی موقع نہیں تو بعد میں موقع ملے گا تو اس کو سمجھانے کی کوشش کروں گا. اور جہاں پر ایسا معاملہ آ جائے تو اس سے ایک تعلیم پھر یہ بھی ہے, ان سے الجھا نہ جائے, ان سے الجھا نہ جائے, ایک کنارے پر ہو جایا جائے, اپنے آپ کو بچا لیا جائے. جسے کہ کہا جاتا ہے نا روزے کی حالت میں کوئی تم سے جھگڑا کرے تو اس سے کہہ دو کہ بھائی میں تو روزے سے ہوں, اگر سامنے والا نہ مانے تو اپنے آپ کو سمجھا دو کہ تم تو روزے سے ہو. کیا مطلب ہے؟ حتی الامکان جھگڑے سے بچنا ہے, حتی الامکان جھگڑے سے بچنا ہے. اور یہ کے بارے میں آتا ہے تھوڑی ابن قیس رضی اللہ عنہ کا چچا تھا یہ, اور مدینہ آیا اور حر ابن قیس رضی اللہ عنہ سے کہنے لگا کہ تم تو حضرت عمر ابن خطاب رضی اللہ عنہ کی خلافت کا زمانہ تھا, تم ان کے قریب ہو, لہذا میرے حق میں سفارش کرو کہ میں امیر المومنین سے ملاقات کر لوں. حضرت حر ابن قیس رضی اللہ عنہ حضرت عمر ابن خطاب رضی اللہ عنہ کی جو شورا تھی اس میں شریک تھے, اس کے رکن تھے. چنانچہ حر ابن قیس رضی اللہ عنہ نے حضرت عمر ابن خطاب رضی اللہ عنہ سے سفارش کی, آپ نے قبول فرما لی. اب یہ عیینہ حضرت عمر ابن خطاب رضی اللہ عنہ کے پاس آیا اور آ کر الٹ الفاظ کہنے لگا, آپ انصاف نہیں کرتے, آپ ہمارا حق نہیں دیتے, بھلا عمر انصاف نہ کرے, بھلا عمر حق نہ دے. جب یہ بات کہی تو حضرت عمر ابن خطاب رضی اللہ عنہ کو غصہ آیا اور آپ نے اپنے غصے کا ارادہ کرنا چاہا, اظہار کرنا چاہا تو حر ابن قیس رضی اللہ عنہ نے فوراً یہ آیت پڑھی, خُذِ الْعَفْوَ وَأْمُرْ بِالْعُرْفِ وَأَعْرِضْ عَنِ الْجَاهِلِينَ. یہ آیت کا پڑھنا تھا حضرت عمر ٹھہر گئے, حضرت عمر ٹھہر گئے. اور یہ حضرت عمر رضی اللہ عنہ کی صفت تھی, جہاں اللہ کا کلام اور حکم آ جاتا تھا اس کے آگے اپنی گردن جھکا لیا کرتے, فوراً گردن جھکا لی, ایک آیت سے فوراً سیدھو. خُذِ الْعَفْوَ وَأْمُرْ بِالْعُرْفِ وَأَعْرِضْ عَنِ الْجَاهِلِينَ. اے امیرالمومنین ہم جانتے ہیں آپ عدل بھی کرتے ہیں انصاف بھی کرتے ہیں, لیکن یہ جہالت کی بات کر رہا ہے اور جو ہے اللہ کے نیک بندے جاہلوں سے جہالت کے اعتبار سے بات نہیں کرتے, درگزر کا معاملہ کرتے ہیں. فوراً حضرت عمر ابن خطاب رضی اللہ عنہ ٹھہر گئے. لہذا فرماتے ہیں کہ یہ آیت کا خلاصہ یہ نکلتا ہے کہ افراد دو قسم کے ہیں, افراد دو قسم کے ہیں. ایک قسم کے افراد وہ ہیں جو کہ جناب والا اللہ کی عبادت کر رہے ہیں اور عبادت کرنے میں سرسری عبادت کرتے ہیں, اور جو اس کا اعلیٰ درجے کا مقام ہے اس کو اگر بجا نہ لاتے ہوں تب بھی ان کے ساتھ قبول کا معاملہ اور ان کے ساتھ درگزر کا معاملہ اختیار کیا جائے. اور اگر کوئی فرد ایسا ہے جو کہ جناب والا غلط روش اختیار کر رہا ہے تو اس کے ساتھ بھی درگزر کا معاملہ اختیار کیا جائے. اب آدمی جب درگزر کا معاملہ اختیار کرتا ہے تو یہ بات تو بڑی بھاری ہوتی ہے, جناب والا میں اس کو کیسے برداشت کر جاؤں, یہ تو میرے ایک ہاتھ کا ہے, ہمارے اردو کہا جاتا ہے نا ایک ہاتھ کا ہے, میں اس کے ساتھ ایسا کر دوں گا. تو اب یہاں پر شیطان آ کر وسوسہ ڈالتا ہے, شیطان آ کر وسوسہ ڈالتا ہے, ابھارتا ہے, ارے میں اس کو ابھی سیدھا کر دیتا ہوں, اس کی ابھی جو اس کی اکڑ ہے وہ نکال دیتا ہوں. اہل علم فرماتے ہیں جہاں جھگڑا ہوتا ہے
جہاں جھگڑا ہوتا ہے وہاں پر شیطان کو بہرحال ایک تعلق کی اور ایک جناب والا سلسلے میں گھسنے کی کوشش کرنی ہوتی ہے اور کوشش کرتا ہے. جہاں جھگڑا ہوتا ہے وہاں شیطان دخل اندازی فوراً کرتا ہے. آپ قرآن کریم کا مطالعہ کریں تو جہاں کہیں اللہ تعالی نے درگزر کا معاملہ اختیار کرنے کا حکم فرمایا تو فوراً کہا اللہ کی پناہ کا سوال بھی کرو, اللہ کی پناہ کا سوال بھی کرو. اس لیے کہ جہاں کہیں تم درگزر کرو گے, جھگڑے کو ختم کرو گے, شیطان فوراً آئے گا, وسوسہ ڈالے گا. وسوسہ, ارے تم کیسے خاموش ہو گئے, تمہارے اندر طاقت نہیں تھی, وہ میں زبان نہیں تھی, ہمت نہیں تھی, نامردی ہے. یہ جملے آ رہے ہیں کیوں؟ اس لیے کہ شیطان کو خاص دلچسپی ہوتی ہے مسلمان کے جھگڑا کروانے میں. اس لیے کہ جہاں تو مسلمان جھگڑا کرتے ہیں آپ صلی اللہ علیہ وسلم نے ارشاد فرمایا ان کی نیکیاں ایسے ختم ہو جاتی ہیں جیسے کہ سر پر استورا پھیرا جائے اور اس کے بال ختم ہو جائے. فوراً شیطان دلچسپی لیتا ہے. فوراً شیطان کیسے ہار مان گئے, کیسے تم خاموش ہو گئے. حالانکہ یہ خاموش کیوں ہو رہا ہے؟ قرآن کا حکم ہے. خاموش کیوں ہو رہا ہے؟ نبی کی تعلیم ہے. خاموش کیوں ہو رہا ہے؟ آپ کے اخلاق ہے, صحابہ کے اخلاق میں خاموش اس وجہ سے ہو رہا ہے. وہ گالی دے رہا ہے, گالی کا جواب گالی سے نہیں, گالی کا جواب گالی سے نہیں. اور کہتے ہیں کہ جب تمہارے سے مخاطب کوئی جاہل ہو جائے اس کا بہترین جواب خاموشی ہے. کا بہترین جواب, کوئی بے وقوف جب بات کرنے پہ تمہارے ساتھ آ جائے تو اس کا جواب نہ دو, اور اس کا بہترین جواب کیا ہے؟ خاموشی اختیار کرنا. واقعہ سن لے, حضرت ابو بکر صدیق رضی اللہ عنہ کا ایک آدمی سے مکالمہ ہو گیا, آپ صلی اللہ علیہ وسلم بھی کھڑے ہوئے تھے اور وہ حضرت ابو بکر صدیق رضی اللہ عنہ کو کچھ کچھ کہا جا رہا ہے, کچھ کچھ کہا جا رہا ہے, آپ رضی اللہ عنہ خاموش. اللہ کے نبی بھی حضرت ابو بکر صدیق رضی اللہ عنہ کے ساتھ کھڑے ہوئے. جو ہی حضرت ابو بکر صدیق رضی اللہ عنہ نے بولنا شروع کیا آپ صلی اللہ علیہ وسلم وہاں سے تشریف لے گئے. حضرت ابو بکر صدیق رضی اللہ عنہ نے کہا یا رسول اللہ جب تک یہ مجھے بول رہا تھا تو آپ کھڑے ہوئے تھے, جب میں نے بولنا شروع کیا تو آپ چلے گئے. کہا کہ ابو بکر جب تک کہ تم خاموش تھے تمہاری طرف سے فرشتہ بول رہا تھا, جو ہی تم نے بولنا شروع کیا فرشتہ چلا گیا تو نبی بھی چلا گیا, فرشتہ چلا گیا تو نبی بھی چلا گیا. تو یہاں پر آدمی درگزر کا جو معاملہ اختیار کرتا ہے اللہ کے لیے, نبی کی صفات کے لیے, صحابہ کی صفات کو اختیار کرنے کے لیے, اب شیطان جناب والا وسوسہ ڈالے گا تو پھر اللہ کیا کہہ رہا ہے؟ فاستعذ باللہ, فوراً کہنا اعوذ باللہ من الشیطان الرجیم. باری تعالیٰ آپ کی رضا کے لیے درگزر کا معاملہ اختیار کیا ہے, اب یہ میرے جناب والا ضمیر کو بھڑکا رہا ہے, حمیت کو ابھار رہا ہے, میرے غصے کو للکار رہا ہے, میں نے تو آپ کے لیے معاف کیا ہے, میں نے تو آپ کے لیے معاف کیا ہے. باری تعالیٰ اب اس شیطان مردود سے میری حفاظت بھی فرما لیجیے, یہ آ کر میرے دل میں وسوسے ڈال رہا ہے, میرے تو آپ کے لیے درگزر کو اختیار کی ہے. لہذا آدمی جب اس عمل کو اختیار کرے گا اللہ اس کا حامی و ناصر ہوگا, اللہ سمجھ کی توفیق نصیب کرو. الحمدللہ رب العالمین والعاقبۃ للمتقین والصلاۃ والسلام علی سید الانبیاء والمرسلین. ربنا آتنا فی الدنیا حسنۃ وفی الآخرۃ حسنۃ وقنا عذاب النار. اللهم إنا نسألك العفو والعافية والمعافاة الدائمة في الدين والدنيا والآخرة. اللهم إنا نسألك الخير كله ونعوذ بك من شر كله. اللهم اشف مرضانا ومرضى قلوبنا ومرضى أجسامنا. اللهم إنا نجعلك في نحور ونعوذ بك من شرور. اللهم أرنا الحق حقا وارزقنا اتباعه, وأرنا الباطل باطلا وارزقنا اجتنابه. اللهم اهدنا الصراط المستقيم. اللهم اهدنا الصراط المستقيم. اللهم اهدنا الصراط المستقيم. وصلى الله على نبينا. Thank you.